بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام محسن شہزاد ہے اور میرا تعلق سنجنٹا پاکستان سے ہے۔ آج ہم بیج کو دوائی لگانے کے طریقے بتائیں گے۔ تو سب سے پہلے حفاظتی اقدامات جو کہ بیج کو دوائی لگانے سے پہلے ضرور اپنانے چاہیے، اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ کے جسم کا کوئی حصہ ننگا نہ ہو، دستانے ضرور پہنیں اور منہ کو کور کرنے کے لیے ماسک کا استعمال کریں، چشمہ ضرور لگائیں۔ پروڈکٹ استعمال کرنے سے پہلے پروڈکٹ کے لیبل کو ضرور پڑھیں اور پروڈکٹ کو ہمیشہ الگ جگہ پر محفوظ کریں۔ پروڈکٹ استعمال کرنے کے دوران اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ کے قریب بچے یا جانور موجود نہ ہوں۔ پروڈکٹ استعمال کرنے کے بعد بوتل کو درمیان سے کٹ کر دیں اور اسے پانی کے ساتھ 2 سے 3 دفعہ واش کریں تاکہ یہ استعمال کے قابل نہ رہے۔ کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں ٹول فری نمبر پر رابطہ کریں جو کہ ہر بوتل کے اوپر بھی دیا ہوتا ہے۔ خدا نہ خواستہ اگر کوئی بندہ زیادہ متاثر ہو جاتا ہے تو ڈاکٹر سے رجوع کرنے سے پہلے اس بوتل کو ساتھ لے کر ضرور جائیں تاکہ ڈاکٹر اس بوتل کو دیکھ کر اس کے مطابق ہی آپ کا علاج کرے۔ تو محفوظ رہیں، اپنا خیال رکھیں اور اپنے بچوں کا خیال رکھیں۔ تھینک یو۔